अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कुछ देर बाद जर्नैलों का बहस व मुबाहिसा हुआ। मौरख लिखते हैं कि पुरान चूँकि मुहब्बे वतन थी, इसलिए मलका की हैसियत से उसने अपना कोई फैसला ना ठोंसा। उसने तमाम फैसले जर्नैलों पर छोड़ दिए। जर्नैल फिरोजान और महरान की शिकायत को यूँ रफा किया गया कि सल्तनत फ़ारिस को दो हिस्सों में तकसीम कर दिया गया। एक के इख्तियारात फिरोजान को और दूसरे के रुस्तम को दे दिए गए। मैं तुम्हें यकीन दिलाती हूँ, पौरान ने कहा, कि मुझे इससे कोई दिलचस्पी नहीं कि मैं मलका रहती हूँ या नहीं। मुझे फारिस चाहिए, जिसने रोम के हरकल को शिकस्त दी थी और जिस फारिस की जंगी ताकत से हर मुल्क खाइफ था। जर्नैलों के इस समझौते में यह तय पाया कि मेहरान तमाम फौजों की कमान ले और इस वक्त तक फौजों का जो जानी और माली नुकसान हो चुका है वो पूरा करे। जिस वक्त मदैन में फारसी जर्नैल आपस के इख्तलाफात ख़त्म करने में मसरूफ़ थे और बहमन जाजिया ने कहा था कि जबान मुसलमानों के ताक़ुब में गया है और वह उन्हें उनके खून में नहला कर आएगा, उस वक्त मसना के 3000 मुजाहिदीन जबान की तमाम फौज को उसके खून में डबो चुके थे। न जबान रहा, न जबान का कोई सिपाही रहा। इस मरके के बाद मसना उलिस के कले में चले गए। उनके मुजाहिदीन की जिस्मानी हालत बहुत बुरी थी। वो तो अब कदम घसीट रहे थे। ये उनकी रूहानी कुव्वत थी कि वो चल फिर रहे थे। मसना ने उन्हें कले में इकट्ठा किया। मेरे अजीज़ रफ़ीको, मसना ने मुजाहिदीन से खिताब किया, मैं जानता हूँ तुम किस हाल में हो। मैं जानता हूँ तुम क्या महसूस कर रहे हो। तुम गमगीन हो अपने उन साथियों के लिए जो जसर की लड़ाई में शहीद हो गए हैं। निकाल दो गम अपने दिलों से, उन्हें मुर्दा ना समझो। जिन्होंने अल्लाह ताला की राह में जाने दी हैं वो जिंदा हैं और तुम्हारे साथ हैं। तुमने जाबान फारसी की पूरी फौज को काट कर अपने साथियों के खून का इंतकाम ले लिया है। तारीखों में लिखा है कि मसना जब बोल रहे थे तो साफ पता चलता था कि उनका सांस फूला हुआ है और वो बोलने में दुश्वारी महसूस कर रहे हैं। मरका जसर में जब मसना बिन हारसा मुजाहिदीन को पुल से गुजार रहे थे तो किसी फारसी ने उन पर बर्छी फेंकी थी। मसना ने जंजीरों वाली ज़िरा पहन रखी थी। बर्छी से ज़िरा की कड़ी टूट कर उनके जिस्म में दाखिल हो गई थी। उन्हें जख्म की बाकायदा मरहम पट्टी की मोहलत ही नहीं मिली थी। उन्हें उलिस तक की मुसाफत तय करनी पड़ी थी और उलिस में खून रेज और घुमसान की लड़ाई भी लड़नी पड़ी। जख्म से खून निकलता रहा और जिस्म के अंदर भी खून भरता रहा था। वो अपने मुजाहिदीन की हौसला अफजाई के लिए खिताब कर रहे थे कि जख्म में दर्द की शदीद ठेस उठी और दम घुटता हुआ महसूस हुआ। वो आगे ना बोल सके और घोड़ा एक तरफ मोड़कर उस तरफ चले गए जहां उन्होंने क्याम करना था। उलिस एक कला था और एक बड़ा कस्बा भी था। वहां जराह और तबीब मौजूद थे। वो दौड़ते पहुंचे और जख्म की बाकायदा मरहम पट्टी कर दी। तबीब और जराह ने उन्हें सख्ती से कहा कि वो मुकम्मल आराम करें, किसी लड़ाई में शरीक ना हों और घुड़सवारी जख्म ठीक होने तक ना करें। मुकम्मल आराम का वक्त नहीं। मसना ने कहा, तुम लोग अपना काम करो और मुझे अपने काम से ना रोको। तुम्हारा काम है मेरे जख्म को ठीक करना और मेरा काम है जख्म की परवाह ना करना। मैं अल्लाह ताला के हुक्म का पाबंद हूँ। उन्हें बहुत कहा गया कि जख्म खराब हो गया तो पीप फेफड़े में चली जाएगी, लेकिन मसना ने एक ना सुनी। सूरज गरूब होने को था जब जमुर्द घोड़े पर सवार उलिस के दरवाजे पर पहुंची। उसने सुहेब सक्फी को घोड़े पर सवार आगे बिठा रखा था। वो बेहोश था। कले का दरवाज़ा बंद हो चुका था। मसना ने हुक्म दिया कि दरवाज़ा किसी के लिए ना खोला जाए। दरवाजे के ऊपर एक दरीचा था जिसमें एक संतरी खड़ा था। उसने जमुर्द से पूछा कि वो कौन है और क्यों आई है। संतरी ने यह भी कहा कि दरवाज़ा नहीं खुलेगा। दरवाज़ा नहीं खुलेगा तो तुम्हारे इस मुसलमान साथी की ज़िंदगी का दरवाज़ा बंद हो जाएगा। जमुर्द ने कहा, मैं इसे जसर के मैदान से उठा लाई हूँ, तुम मुसलमान नहीं हो। संतरी ने कहा, तुम्हारे लिए दरवाज़ा नहीं खुलेगा, मेरे लिए नहीं। जमुर्द ने कहा, अपने इस साथी इस भाई के लिए दरवाज़ा खोल दो वरना ये मर जाएगा। तुम अजमी हो। दरीचे से आवाज़ आई, ये अरबी है, अजमी नहीं। जमुर्द ने कहा, यह सुहेब इब्न कदर सक्फी है। मैं औरत होकर इसे जसर के मैदान से उठा लाई हूँ और तुम मर्द होते हुए मुझसे डरते हो और दरवाज़ा नहीं खोलते। मैं इसकी खातिर अपना घर, माँ बाप, बहन भाई और अपना मजहब सब छोड़ कर आई हूँ। क्या तुम ये चाहते हो कि मैं तुम्हारे साथी को यहाँ फेंक कर अपने मजहब में वापस चली जाऊँ? क्या यह है तुम्हारा मजहब? खुदा की कसम, दरीचे से नहीं बल्कि ऊपर दीवार से एक आवाज़ आई, एक औरत यह शिकवा लेकर नहीं जाएगी कि मुसलमानों के यहाँ उसे पनाह नहीं मिली थी। तेरी कुर्बानी का तुझे पूरा सिला मिलेगा। ये आवाज़ बड़ी ज़ोर से गरजी, दरवाज़ा खोल दो। दरवाज़ा खुल गया।
जमुरद ने घोड़े को 1.5 दिन की मुसाफत में इतना कम आराम दिया था कि कले का दरवाज़ा खुला तो घोड़ा कदम नहीं उठाता था। एक आदमी ने बाग पकड़कर खींची तो घोड़ा आगे चला। कुछ मुजाहिदीन इकट्ठे हो गए थे। उन सब ने सुहैब को पहचान लिया। उन्होंने उसे घोड़े से उतारा और तबीब के यहाँ ले गए। मसना को इतला दी गई कि बार समा की एक आतिश परस्त लड़की अपने एक मुजाहिद को जसर के मैदान से उठाकर ले आई है। मसना ने कहा कि उसे फौरन ले आओ। जमुर्द को मसना के कमरे में ले गए। उसने मसना का दायां हाथ अपने दोनों हाथों में ले लिया, अपनी आंखों से लगाया, फिर चूमा और हाथ छोड़कर पीछे हटी। मसना ने उसके चेहरे को बहुत गौर से देखा और उनके माथे पर शिकने आ गईं। वो कुछ याद करने की कोशिश कर रहे थे। खुदा की कसम, यह चेहरा मेरे लिए गैर मानूस नहीं। मसना ने कहा और जमुर्द से पूछा, मैंने तुम्हें कहाँ देखा था? थकन के इतने गहरे साए तुम्हारे चेहरे की मासूमियत को छुपा नहीं सके। आप भूल सकते हैं। जमुर्द ने कहा, मैं आपको नहीं भूल सकती। वो दिन याद करें जब आप बार समा में आए थे और मेरे वतन के उन फौजियों के सर तन से जुदा कर दिए थे जिन्होंने औरतों को बेआबरू कर दिया था। आपने अपनी तलवार मुझे देकर कहा था कि इस फौजी की गर्दन अपने हाथों से काट दो और अपनी आबरू की बर्बादी का इंतकाम लो। मैंने तलवार ऊपर उठाई थी लेकिन तुमने तलवार नीचे कर ली थी। मसना ने कहा, और तुमने रोना शुरू कर दिया था। फिर मेरे एक मुजाहिद ने जोश गैरत में आगे बढ़कर उस फारसी की गर्दन साफ काट दी थी। मैं आपके मुजाहिद को ना भूल सकी। जमुर्द ने कहा, मैं सोचती थी कि उसे क्या इनाम दूं, लेकिन मैं मजबूर और बेबस थी। मुझे मालूम नहीं था कि मुसलमान जिस अल्लाह को मानते हैं वो उस मुजाहिद को सिला देगा और अल्लाह ताला ने उसे सिला देने का जरिया मुझे बनाया है। मैं उसे लाशों में से उठा लाई हूँ। जमुर्द ने तफसील से सुनाया कि वो अपने चचा का घोड़ा चोरी करके सुहैब को उस पर डाल कर ले आई है। उसने उलिस तक के सफ़र की रोदात सुनी। मैं इतनी दिलेर तो नहीं थी, उसने कहा, लेकिन मेरे दिल में उस शख्स की मोहब्बत पैदा हो गई थी। या उस अल्लाह ने जिसे आप मानते हैं मेरी रूह को रोशन कर दिया था, या आप सब की अकीदत थी जो मेरे दिल में पैदा हो गई थी, जिसने मुझे दिलेर और नडर मर्द बना दिया। मैं आपके अल्लाह ताला को दिल जान से मानती हूँ। अगर आप मुझे कबूल करें तो अपने मजहब में दाखिल कर लें, और फिर सुहैब सख्फी कबूल कर ले तो मैं बाकी उम्र उसकी खिदमत में गुजार दूंगी। मैंने वापस तो जाना नहीं। तुम्हारी दोनों ख्वाहिशें पूरी होंगी। मसना ने कहा, सबसे पहले हम तुम्हें अपने मजहब में दाखिल करेंगे। यहाँ हमारे बाज़ मुजाहिदीन की बीवियाँ मौजूद हैं, तुम उनके साथ रहोगे। जब सुहैब पूरी तरह ठीक हो जाएगा तो उसके साथ तुम्हारा निकाह पढ़ा दिया जाएगा। मसना ने उसी वक्त उसे हल्का बगोश इस्लाम कर लिया और हुक्म दिया कि इसे औरतों के हवाले कर दिया जाए और इसे खाना खिलाया जाए। जमुर्द के जाने के बाद मसना उठे और सुहैब को देखने चले गए। जराह ने सुहैब के जख्मों की पट्टी कर दी थी और उसके मुंह में शहद मिला दूध डाल रहा था। नाजरीन, वो अब्दुल्ला बिन यजीद था जो जसर की लड़ाई से निकलकर मदीना पहुंचा, और वो पहला शख्स था जिसने मुसलमान लश्कर की तबाही और पसपाई की तफसील अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को सुनाई थी। हज़रत उमर ने यह रूह फरसा तफसील मस्जिद के दरवाजे में खड़े खड़े सुनी थी। खुदा की कसम, हज़रत उमर ने कहा था, मैंने अबू उबैद को सहाबियों पर सिपा सलार मुकर्रर करके गलती तो नहीं की थी। मोहम्मद हुसैन हिकल मुख्तलिफ मरखों के हवाले से लिखता है कि अब्दुल्ला बिन जैद खलीफा के अताब से कांप कर और बेकाबू होकर रो रहा था। खलीफा उमर ने उसकी तरफ देखा तो उनके चेहरे पर गुस्से, परेशानी और इस्तराब का जो मिला जुला तासुर था वो यकसर गायब हो गया और इस मुबारक चेहरे पर जलाली तासुर आ गया। इब्न जैद, हज़रत उमर ने अब्दुल्ला से ये अल्फाज कहे जो तारीख में महफूज हैं, मत रो, तू मेरे पास आ गया है, तेरा जिम्मेदार मैं हूँ। अल्लाह अबू उबैद पर रहम फरमाए, अगर वो भी मेरे पास आ जाता तो मैं उसका भी जिम्मेदार होता। अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर का मतलब यह था कि मरका जिहाद में किसी सिपा सलार या सिपाही से कोई गलती सरजद हुई तो इसका जिम्मेदार मैं हूँ और अल्लाह ताला के हुजूर उसकी लफ्ज़ का जवाब मैं ही दूंगा। अमीरुल मोमिनीन अब्दुल्ला बिन जैद ने हौसले में आकर कहा, मैं अकेला भाग कर नहीं आया, सैकड़ों आदमी भागे चले आ रहे हैं, लेकिन वह शर्म और निदामत से मदीना में दाखिल नहीं होंगे। अल्लाह ताला उनकी शर्म और निदामत कबूल फरमाए। अमीरुल मोमिनीन ने मस्जिद में बैठे हुए लोगों से कहा, सब सुन लो और बाहर जाकर हर किसी से कह दो कि जो मुजाहिदीन महाज से भाग कर आए हैं उनका इस्तकबाल करो और उनसे तंज़ो मिलामत की गुफ्तगू ना करो। अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है, तुम तो अल्लाह के बंदे हो। अबू हनीफा दिनौरी और तिबरी ने मदीना के रहने वाले एक मुजाहिद मुआज़ कारी का वाक़या लिखा है। ये मुजाहिद बनी नजार से ताल्लुक़ रखता था। वो भी अब्दुल्ला बिन जैद की तरह सीधा हज़रत उमर के पास पहुँच गया और वो भी बहुत रोया।
حضرت عمر نے اسے بھی ان الفاظ میں حوصلہ دیا جن الفاظ میں عبداللہ بن زید کو دیا تھا۔ ان مورخوں نے لکھا ہے کہ اسی روز یا اگلے روز مغرب یا عشاء کی نماز میں حضرت عمر نے سورۃ انفال پڑھی۔ جب یہ آیت پڑھی جا رہی تھی، اور آج کے دن جو میدان جنگ میں پیٹھ پھیرے گا سوائے اس کے کہ وہ کسی مصلحت کے لیے پیچھے ہٹے، تو اس پر اللہ تعالیٰ کا غضب نازل ہوگا اور اس کا ٹھکانہ دوزخ ہوگا جو بہت برا ٹھکانہ ہے۔ تو نماز میں ہی معاذ قاری ایسا روئے کہ ان کی ہچکیاں نکلنے لگیں۔ یہ آیت غزوہ بدر کے وقت نازل ہوئی تھی۔ معاذ مت رو۔ نماز کے بعد حضرت عمر نے اسے کہا، مت رو معاذ، تو میری پناہ میں آ گیا ہے، میں تیرا ذمہ دار ہوں۔ یہ تینوں مورخ لکھتے ہیں کہ امیر المومنین کے اس مشفقانہ سلوک کے باوجود معاذ قاری کی جذباتی حالت یہ رہی کہ جب کبھی یہ آیت سنتا تو زارو قطار رونے لگتا۔ دوبارہ محاذ پر جا کر اس کی یہ کیفیت ختم ہوئی تھی۔ فاروق اعظم میں محمد حسین ہیکل نے لکھا ہے کہ جسر کی لڑائی میں سے جو مسلمان بھاگ کر مدینہ اور اپنے گھروں میں آ گئے تھے ان کی تعداد 2000 تھی۔ کچھ مورخوں نے تعداد لکھی نہیں، اور جنہوں نے لکھی ہے انہوں نے سینکڑوں لکھی ہے۔ مبصر لکھتے ہیں کہ حضرت ابو بکر صدیق نے حضرت عمر کو خلیفہ نامزد کیا تھا تو کئی ایک سرداروں نے حضرت عمر کی مخالفت میں یہ رائے دی تھی کہ عمر سخت مزاج اور غصیلا ہے اور کسی کو معاف نہیں کرتا۔ حضرت عمر نے خلافت کی ذمہ داریاں سنبھالتے ہی اپنے خلاف سب کے شکوے رفع کر دیے تھے اور مخالفین مطمئن ہو گئے تھے، لیکن مارکہ جسر سے بھاگ کر آنے والوں کے ساتھ حضرت عمر نے جو مشفقانہ سلوک اختیار کیا اس نے ان کے دشمنوں کے بھی دل موہ لیے تھے۔ سب کو یہ توقع تھی کہ امیر المومنین انہوں کو اگر درے نہیں مروائیں گے تو ان پر اپنا عذاب نازل کریں گے اور انہیں لعنت و ملامت کا نشانہ بنائیں گے، لیکن حضرت عمر کی زبان سے یہی الفاظ نکلتے تھے، ان کا ذمہ دار میں ہوں، یہ دوبارہ محاذ پر جائیں گے۔ اور وہ جو محاذ سے بھاگ گئے اور اپنے ان 3000 ساتھیوں کا ساتھ چھوڑ آئے تھے جو مسنہ بن حارثہ کے ساتھ تھے، وہ کس حال میں تھے، ان کی جذباتی کیفیت کیا تھی؟ مستند مورخوں نے اس سوال کا بڑے واضح جواب دیا ہے۔ ایک مثال ابو شداد کی ہے جس کا تعلق بنی تمیم سے ہے۔ وہ مدینہ سے کچھ دور چھوٹے سے ایک گاؤں کا رہنے والا تھا۔ اس قبیلے کے چند ایک ہی آدمی عراق کے محاذ پر گئے تھے جن میں ادھیڑ عمر ابو شداد بھی تھا۔ اس کا ایک ہی بیٹا تھا جس کی عمر 16-17 سال تھی، اس سے چھوٹی 3-4 بیٹیاں تھیں۔ میں تیرے بیٹے کو تیرے لیے زندہ رکھوں گا، ابو شداد نے اپنی بیوی سے کہا تھا۔ میں نہ رہا تو تیرے اور تیری بیٹیوں کے سر پر اس بیٹے کا ہاتھ ہوگا، اس پر جہاد کا جو فرض عائد ہوتا ہے وہ میں ادا کروں گا، اکلوتے بیٹے کا میرے بعد زندہ رہنا ضروری ہے۔ یہ کہہ کر وہ اس لشکر کے ساتھ عراق کے محاذ پر چلا گیا تھا جو ابو عبید کے ساتھ گیا تھا۔ معرکہ جسر کے بہت دنوں بعد ایک رات ابو شداد کے دروازے پر دستک ہوئی اور اس کے ساتھ گھوڑا ہنہنایا۔ ابو شداد کی بیوی جاگ اٹھی اور بیٹے کو جھنجھوڑ کر جگاتے ہوئے کہا کہ دیکھ تیرا باپ آیا ہے، میں نے گھوڑے کی آواز بھی سنی ہے۔ ماں بیٹا دوڑے گئے اور دروازہ کھولا۔ بہر ابو شداد گھوڑے سے اترا کھڑا تھا۔ بیٹا باپ سے لپٹ گیا لیکن فوراً پیچھے ہٹ گیا۔ خون، بیٹے نے کہا، کیا یہ خون آپ کا ہے یا دشمن کا خون آپ کے کپڑوں پر پڑا ہوا ہے؟ بیٹے نے باپ کے گھوڑے کی بانگ پکڑتے ہوئے کہا، اندر آ جائیں، میں گھوڑا باندھتا ہوں، آپ خاموش کیوں ہیں؟ ابو شداد کی بیوی نے اس سے پوچھا، کیا آپ بہت زیادہ زخمی ہیں؟ نہیں، ابو شداد نے جواب دیا، جسم کا زخم معمولی ہے، روح کا زخم گہرا ہے، میں اندر نہیں آؤں گا۔ میری بات سن بیٹے، میں عراق کے محاذ سے شکست کھا کر آیا ہوں۔ وہ لڑائی بہت ہی ظالم تھی، شاید ہی کوئی مسلمان زندہ رہا ہوگا۔ زندہ مجھ جیسے رہے جو بھاگ گئے ہیں، لیکن راستے میں اس احساس نے میرا گلا دبا لیا ہے کہ باقی مارے گئے ہیں تو مجھے بھی ان کے ساتھ مر ہی جانا چاہیے تھا۔ پھر راستے میں مجھے اپنے کچھ ساتھی مل گئے جو میری طرح بھاگ کر آ رہے تھے، میری ہی طرح محاذ سے دور آ کر انہیں شرمندگی کا احساس ہونے لگا۔ ان سب نے بتایا کہ اپنے گھروں میں داخل نہیں ہوں گے ورنہ گھر کا ہر فرد انہیں شکست خوردہ بھگوڑا کہے گا۔ اندر آؤ۔ بیوی نے ابو شداد کا بازو پکڑ کر کہا، تمہیں کوئی تانا نہیں دے گا، میں دن کے وقت یہاں آ سکتا تھا۔ ابو شداد نے کہا، لیکن رات کے اندھیرے میں آیا ہوں تاکہ تم میرا چہرہ نہ دیکھ سکو۔ میں اپنے بیٹے کے ساتھ ایک بات کرنے آیا ہوں، اچھی طرح سن لے بیٹا، میں کہیں منہ چھپا کر زندہ رہنے کی کوشش کروں گا، اگر زندہ رہا تو اپنے شکست کا انتقام لے کر آؤں گا۔ میں چاہتا تھا کہ تو اپنی ماں اور بہنوں کے سروں پر موجود رہے، لیکن اب سوچتا ہوں کہ مسلمانوں کو ایسی ہی بری شکست ایک اور ہو گئی تو اسلام کا نام و نشان مٹ جائے گا۔ میں شدید بوڑھا ہو گیا ہوں، اب میری جگہ تو لے لے بیٹا، میں گھوڑا چھوڑ چلا ہوں۔ جب بھی مدینہ سے کسی محاذ پر جانے کا بلاوا آئے فوراً پہنچنا اور جس محاذ پر بھیجیں وہاں چلے جانا۔
دل میں یہ جذبہ رکھ کر لڑنا کہ اپنے بزدل باپ کی شکست کا انتقام لینا ہے اور دشمن کو شکست دے کر اللہ تعالیٰ سے اپنے باپ کا یہ گناہ بخشوانا ہے کہ وہ محاذ سے بھاگ گیا تھا۔ اپنی ماں اور بہنوں کو اللہ کے حوالے کر جانا، وہ گھوڑا اپنے بیٹے کے حوالے کر کے چلا گیا، اس کی بیوی اس کے پیچھے دوڑی، ابو شداد نے اسے دھمکی دے کر روک دیا اور رات کی تاریکی میں غائب ہو گیا۔ ناظرین، علامہ شبلی نعمانی نے لکھا ہے کہ تاریخ اسلام میں میدان جنگ سے فرار نہایت ہی شاذ و نادر ہوا ہے۔ معرکہ جسری ایک ایسی مثال ہے جس نے تاریخ میں جگہ پا لی، کیونکہ مفرورین کی تعداد بہت زیادہ تھی، لیکن ان بھاگنے والوں کا یہ علم تھا کہ مہینوں خانہ بدوش پھرتے رہے، شرم کے مارے اپنے گھروں کو نہیں جاتے تھے۔ تاریخوں میں یہ شہادت بھی ملی ہے کہ حضرت عمر کو پتہ چلا کہ مدینہ اور قرب جوار کے کچھ مفرور اپنے گھروں میں چھپ گئے ہیں اور احساس ندامت سے باہر نہیں نکلتے اور جذباتی طور پر وہ بحالت ماتم رہتے ہیں، تو حضرت عمر ذاتی طور پر ہر ایک کے گھر گئے اور انہیں تسلیاں دے کر ان کی حوصلہ افزائی کی۔ پولیس میں مسئلہ پریشانی اور اضطراب کے عالم میں کبھی کمرے میں جا کر لیٹ جاتے، کبھی اٹھ کر ٹہلنے لگتے، باہر نکل آتے اور بار بار اپنے ماتھے کو ہتھیلی سے رگڑتے، اور جب ان کے پہلو کا زخم درد کرنے لگتا تو پھر کمرے میں جا کر لیٹ جاتے۔ آخر انہوں نے دربان کو بلا کر کہا کہ پہلے طبیب کو لے آئے، پھر اشر بن اسامہ کو بلائے۔ طبیب قریب ہی تھا، وہ دوڑا آیا۔ اپنے زخم کی بات کرنے سے پہلے انہوں نے طبیب سے صہیب کے متعلق پوچھا۔ معجزہ ہو گیا ہے ابن حرثہ، طبیب نے کہا۔ اس کے جسم میں خون تو رہا نہیں تھا، الحمدللہ خون کی کمی پوری ہو رہی ہے اور زخم بھی مل رہے ہیں۔ پاؤں کی ایک ہڈی ٹوٹ گئی تھی، وہ جوڑ تو دی ہے لیکن ٹھیک ہوتے وقت لگے گا۔ وہ لڑکی جو اسے لائی تھی ہر وقت اس کے پاس بیٹھی رہتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس مجاہد کو زندہ رکھنے کا معجزہ دکھایا ہے۔ مسنا نے کہا، مجھے امید ہے کہ اللہ اس کے ہاتھوں معجزہ کرے گا۔ آپ بزرگ ہیں، آپ سمجھتے ہوں گے کہ آتش پرست مدائن میں آرام سے نہیں بیٹھ گئے ہوں گے۔ انہوں نے ہمیں جسر میں جو نقصان پہنچایا ہے اس سے وہ فوراً فائدہ اٹھائیں گے۔ وہ کسی بھی دن حملہ کر دیں گے۔ ان کے ساتھ ہاتھی بھی ہوں گے اور ان کے پاس تازہ دم فوج کی بھی کمی نہیں۔ میں بہت پریشان ہوں، اللہ مدد کرے گا ابن حرثہ۔ طبیب نے کہا، دل چھوٹا نہ کر، امیر المومنین کو اطلاع دے اور کمک منگوا لے۔ کمک آتے آتے 2 چاند طلوع اور غروب ہو جائیں گے۔ مسنا نے کہا، کمک اکٹھی کرتے بھی دن لگیں گے۔ اگر فارسیوں نے پہلے ہی حملہ کر دیا تو ہمیں یہاں سے نکلنا پڑے گا۔ محترم بزرگ، میں اکیلا رہ گیا ہوں، میرے ساتھی سالار اور نائب شہید ہو گئے ہیں، صحابہ کرام بھی شہید ہو گئے ہیں، کوئی نہیں رہا جس سے مشورہ لوں۔ میں فرض کی زمین سے ایک بلشت بھی پیچھے ہٹنا نہیں چاہتا۔ ایک تو امیر المومنین کو لکھ کے کمک فوراً بھیجیں، طبیب نے کہا، اور اپنی طرف سے اپنے تمام قبیلوں کو سرداروں کو پیغام بھیج کہ محاذ بہت کمزور ہو گیا ہے، آدمی بھیجو، مایوس نہ ہو مسنا۔ طبیب چلا گیا تو اشر بن اسامہ آ گیا۔ یہ مجاہد تجربہ کار جاسوس تھا جو پہلے ایک بار پاگل کے بہروپ میں اور دوسری بار یہودی مذہبی پیشوا بن کر مدین گیا اور دونوں بار کچھ عرصہ وہاں رہ کر بڑی کرامت معلومات لے آیا تھا جس سے مسلمانوں کے لشکر کو بہت فائدہ پہنچا تھا۔ ابن اسامہ، مسنا بن حرثہ نے کہا، تو دیکھ رہا ہے کہ ہمارے پاس کچھ نہیں رہا، اگر مدین سے فوج اچانک آ گئی تو ہم یہاں سے نکل بھاگنے کے سوا کچھ نہیں کر سکیں گے۔ اپنا کمال ایک بار پھر دکھا دے۔ میں چاہتا ہوں کہ مدین سے فوج نکلے تو مجھے ایک دن پہلے خبر ہو جائے، میں 3-4 جگہوں پر گھات لگا کر اس فوج کو راستے میں ختم کر سکتا ہوں۔ ایسا ہی ہوگا سپاہ سالار، اشر بن اسامہ نے کہا۔ انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا۔ میں اگر واپس نہ آؤں تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ مدائن میں فوج کی کوئی نقل و حرکت نہیں، آپ اطمینان سے تیاری کرتے رہیں۔ مسنا بن حرثہ نے امیر المومنین کے نام پیغام لکھوایا جس میں زیادہ سے زیادہ کمک کی درخواست کی اور لکھا کہ کمک نہ پہنچنے کا نتیجہ اس کے سوا اور کچھ نہ ہوگا کہ ہمیں فارس سے جانے بچا کر نکلنا پڑے گا، اور اگر مقابلہ کیا تو ہم میں سے کوئی ایک بھی زندہ نہیں رہے گا۔ قاصد کو رخصت کر کے مسنا نے اپنے لشکر میں مختلف قبائل کے ایک ایک ایسے آدمی کو بلایا جو قبیلے کا سردار تھا یا قبیلے میں پر اثر حیثیت رکھتا تھا۔ ان سب کو مسنا نے کہا کہ صورتحال ان کے سامنے ہے، میرے رفیقو، اگر ہمیں ایسی ایک اور شکست ہوئی تو تم میں سے بہت سے مارے جائیں گے اور جو زندہ رہیں گے وہ باقی عمر آتش پرستوں کی غلامی میں گزاریں گے۔ اور اپنے ان بھائیوں کی طرف بھی دیکھو جو رومیوں پر غالب آ کر شام کو سلطنت اسلامیہ میں شامل کر چکے ہیں، کیا وہ ہمیں بزدل نہیں کہیں گے؟ اپنے قبیلوں میں جاؤ اور لوگوں کو بتاؤ کہ تم ہماری مدد کو نہ آئے تو عرب کی مقدس سرزمین پر آتش پرستوں کی بادشاہی ہوگی، اور پھر تم جانتے ہو کہ اس کا نتیجہ کیا ہوگا، ہم اللہ و رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مجرم ہوں گے۔
مسنا نے قبیلوں کے ان سرکردہ افراد کو مشتعل کر کے ان کے قبیلوں کو بھیج دیا۔ مسنا نے محسوس کیا کہ الس محفوظ مقام نہیں۔ انہوں نے اپنے لشکر کو ایک روز سباق کی طرف کوچ کا حکم دیا۔ سباق خفان اور قادسیہ کے درمیان ایک مقام تھا جو عراق اور عرب کی سرحد کے قریب تھا۔ اللہ پاک کمی بیشی معاف فرمائے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین۔